इशारा किया मरियम ने चुप कर रोजा रखा हुआ था, जो आज भी ईसाइयों में राइज है और उनकी शरीयत में था, और कुरान में उसका तज़किरा है कि मरियम रोजा रखो, मुझे कुछ नहीं बोलना है कुरान में। तो ये माँ काना अबू किमरा सोइन माँ काना, तुम मौके भैया तुम्हारी माँ भी अच्छी थी, तुम्हारा बाप भी अच्छा था, तुम बच्चा कहाँ से रहे, फाशारत ही रहे। इशारा किया उन्होंने बच्चे की तरफ, कालू कैफ नुकल्लिमु मन काना फिल महद सबिया, हम इससे बात कैसे करें, ये तो गहवारे का बच्चा है। गहवारे में बच्चा जब होता है तो बोलने की कुव्वत नहीं होती उसके पास। बहुत तवज्जो रखना, बहुत तवज्जो रखना। यहूदियों ने एतराज किया और एतराज का जवाब देने के लिए मरियम ने ईसा की तरफ इशारा किया जो गोद में था। कैसे मालूम हो गया कि ये बोलेगा? कोई समझो इस फलसफे को भाई। मसला ये है, अब मैं मिसाल दे दूं, अब इतना छोटा बच्चा तो कोई, ये बहुत ही छोटा है, ठीक है ना। अब इस बच्चे को मैं गोद में लेके बैठ जाऊं, बहुत ही छोटा है, नाम पूछिए मुश्किल से बताएगा, बता तो देगा लेकिन मुश्किल से, ठीक है ना। और वो बच्चा कितने दिन का है? 3 दिन का, 3 दिन का या 3 घंटे का, इससे ज्यादा का बच्चा नहीं है वो। इस बच्चे को मैं गोद में लेके बैठ जाऊं और आप मुझसे कोई इल्मी मसला पूछें, मैं इशारा करूं कि इससे पूछ लूं, तो 2 सूरतें, या तो मैं पागल हूं या यकीन है कि बोलेगा। मैं 2 ही सूरतें, दो ही सूरतें। अशारा दिले, मरियम ने इशारा किया कि इस बच्चे से पूछ लो। भाई मैं हैरान हो जाता हूं इस मरहले पर, बच्चे से पूछ लो, यानी मरियम को यकीन है कि ये बोलेगा, यकीन है ना, मरियम को यकीन है कि ये बच्चा बोलेगा, अभी बोला नहीं है, बोलेगा, यानी मरियम को इस गैब का इल्म है। अब मुसलमान अजीब हैं कि मानने पे आए तो मरियम को आलिमुल गैब मान ले, न मानने पे आए तो मोहम्मद मुस्तफा को न माने। बात तो पहुंच रही है ना? अच्छा भाई फिर सुनो, ये तो कुरान है, कुरान है। कहने लगे माँ कान अबू किमरा सोइन व माँ कानत उम्मुके बगिया फाशारत इलैह कालू कैफ नुकल्लिमु मन कान फिल महद सबिया। यहूदी कहने लगे इतने छोटे बच्चे से हम क्या पूछे, गोद का बच्चा, हम क्या पूछे? तो यहूदी ही को एतराज होता है गोद के बच्चे के बोलने पर। मैंने बड़ी जहमत दी और आज अब ये जहमत है फिक्र बहुत दूर तक नहीं जाएगी। यहूदी ने क्या कहा तुमने सुन लिया, मरियम ने जवाब में क्या कहा वो भी तुमने सुन लिया। अब कमाल देखो, होशियारी देखो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की। 3 घंटे के हैं या 3 दिन के हैं? काला, बच्चा गोद से बोला, इन्नी अब्दुल्ला आतानी अल किताब वजअलनी नबिया, मैं अल्लाह का बंदा हूं, अल्लाह ने मुझे किताब दी है और अल्लाह ने मुझे नबी बनाया है। यहूदी मुंह लटका के चले गए। मियां एतराज है मरियम के किरदार पर, ईसा की नबूवत तो डिस्कस ही नहीं हो रही है। तो ईसा जवाब दे कि मेरी मां पाकीज़ा है, ये नहीं कहा मैं नबी हूं, मैं नबी हूं। और यहूदी मुतमईन होकर चला गया, यानी यहूदी था मगर इतना समझता था कि जिसको अल्लाह ओहदा दे उसके शजरे नसब में खराबी नहीं हुआ करती।
میرے عزیزوں، میرے دوستوں، کچھ توجہ فرمائی آپ نے. انی عبداللہ، بڑی گنجائشیں ہیں گفتگو کی، لیکن میں تو ایک لفظ کے لیے آپ کو ذمہ دے رہا ہوں. انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے. کون سی کتاب دے دی؟ بولو. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کون سی کتاب دی؟ انجیل. انجیل ملی ہے عیسیٰ کو 33 برس کی عمر میں. اس گود میں کون سی کتاب ملی؟ تو آج سمجھ میں آیا کہ عیسیٰ کا وجود کتاب ہے. اگر عیسیٰ کا وجود کتاب ہے تو میرے علی کا وجود کتاب کیوں نہیں ہے؟ میں نے زحمت دی. 2 آیتیں ابھی میں نے پڑھی ہیں سورہ واقعہ کی. تیسری آیت اب پڑھ رہا ہوں. انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون. اس قرآن کو ہم نے کتاب میں رکھ دیا ہے. اب کتاب سمجھ میں آئی؟ قرآن کو ہم نے کتاب میں رکھ دیا ہے. علی نے یہی تو کہا تھا کہ پورا قرآن اس سینے میں ہے، کہیں اور نہیں ہے. یہی تو کہا تھا علی نے. اچھا بھائی، تو انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. اس قرآن کو چھو نہیں سکتا کوئی، بس وہ چھوئے گا جسے پاک بنایا گیا ہے. اب تم چونکہ بہت پڑھے لکھے لوگ ہو اور نہ معلوم کب سے مجلسیں سن رہے ہو، علماء کی صحبت میں ہو، تمہارے سامنے بیان کرتے ہوئے بعض وقت خوشی ہوتی ہے. دیکھو، ایک ہے لفظ طاہر، پاک، لفظ سنا ہوگا. مطہر جسے پاک کیا گیا، وہ طاہر سے بلند درجہ ہے. طاہر سے بلند درجہ ہے. یہاں طاہر نہیں ہے کہ اسے طاہر لوگ چھوئیں، نہیں، مطہر لوگ چھوئیں. بھائی سمجھ رہے ہو نا؟ مطہر چھوئیں. اچھا بھائی، اب مجھے بتاؤ کہ کیا گاندھی جی قرآن نہیں پڑھتے تھے؟ چھوتے تو تھے. جب چھوئیں گے جبھی تو پڑھیں گے. ہم نے گاندھی جی کی لائف ہسٹری میں دیکھا کہ وہ قرآن کا مطالعہ کیا کرتے تھے. اچھا، ایک انگریز بڑا ڈرامٹسٹ گزرا ہے، جارج برنرڈ شاہ. وہ مسلسل قرآن کو اپنے مطالعے میں رکھتا تھا. چھوتا نہیں تھا؟ چھوتا بھی تھا. قرآن کہہ رہا ہے کہ نہیں چھوئیں گے، اس قرآن کو نہیں چھوئیں گے مگر وہ جو پاک ہیں، جنہیں پاک کیا گیا ہے. تو مطلب یہ کہ لفظوں تک جو چاہے پہنچ جائے، اس کے معنی کو وہی چھوئے گا. اس کے معنی کو وہی چھوئے گا جو پاک بنایا گیا ہو. اب کیسے پتا چلائیں کہ کون پاک بنایا گیا؟ گفتگو اپنے آخری مرحلوں میں ابھی داخل ہو جائے گی. میں کیسے معلوم کریں کون پاک بنایا گیا؟ آیت تفسیر تو میرے ہر سننے والے کے ذہن میں ہوگی، ہے نا؟ اب پھر صحیح کبھی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. میں نے اس آیت مبارکہ کو برس ممبر سے پڑھا، تفسیروں میں دیکھا، اور میں حیران ہوتا رہا کہ رجس کیا ہے. کبھی ایسے بھی سنا کرو. رجس کے معنی نجاست، ٹھیک ہے؟ رجس کیا ہے؟ میں حیران ہوتا رہا. اور ایک لسٹ میں نے بنائی قرآن مجید سے، ایک فہرست کہ رجس کیا ہے. کبھی پھر عرض کروں گا. لیکن ایک دن مجھے خیال آیا کہ رجس کے معنی تو خود ہی لکھے ہوئے ہیں اس آیت میں، آیت ہی میں ہیں. اگر کوئی بتلا دے کہ آیت میں کہاں لکھے ہوئے ہیں تو آپ یقین کیجئے کہ میں خوش ہو جاؤں گا. خدا کی قسم، رجس کے معنی نجاست، گندگی، رجس کے معنی آیت میں رکھے ہوئے ہیں. الگ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت. اے اہل البیت، اللہ رجس کو تم سے دور رکھے گا. جو آل محمد سے جتنا دور اتنا نجس.